السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرحت ہاشمی بول رہی ہوں. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ شعبان کی آمد آمد ہے, جس کے ساتھ ہی رمضان کی خوشبو بھی آنے لگتی ہے. شعبان عبادت کے اعتبار سے ایک بہت اہم مہینہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رجب اور رمضان کے درمیان یہ وہ مہینہ ہے جس کی فضیلت سے لوگ غافل ہیں. یہی وہ مہینہ ہے جس میں اعمال رب العالمین کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. بس میں پسند کرتا ہوں کہ جب میرے اعمال پیش کیے جائیں تو میں روزے کی حالت میں ہوں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں کثرت کے ساتھ روزے رکھا کرتے تھے. حضرت اسامہ بن زید فرماتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان کے علاوہ کسی اور مہینے میں اتنے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. ام سلمہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان اور رمضان کے علاوہ پے در پے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. بخاری میں ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے رمضان کے علاوہ کسی اور ماہ کے مکمل روزے رکھتے ہوئے آپ کو نہیں دیکھا, اور آپ کو شعبان کے علاوہ کسی اور مہینے میں کثرت سے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. تو ان احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ ماہ شعبان میں بھی ہمیں روزے رکھنے چاہیے, لیکن آپ نے اپنی امت کو 15 شعبان کے بعد روزے رکھنے سے منع فرمایا تاکہ وہ رمضان کی تیاری بہتر طریقے سے کر سکے. اس کے علاوہ شعبان کی کسی خاص رات یا دن کو عبادت اور روزے کے لیے مخصوص کرنا بھی کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں, اس لیے ایسی تمام چیزوں سے اجتناب ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں وہ کام کرنے کی توفیق دے جس سے وہ راضی ہو اور جس سے ہماری آخرت سنور جائے. آپ سب کے لیے دعائیں اور نیک تمنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.